रहीम कुल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ। हज़रात गिरामी कदर, मुझसे पेशतर भी खुतबा बड़े इल्मी, बड़े फसीहो बलीग अंदाज में अपने अपने फरमुदात और अपने अपने इरशादात आलिया को रखते रहे। ये बज़्म है जो किताब व सुन्नत की नश्र व इशाअत के लिए सजाई गई है। इंशाअल्लाह मैं भी यहां पर अपना नाम लिखवाने के लिए आया हूं और मैं ये बात समझता हूं, रूए जमीन के तमाम एजाजात को अगर जमा कर लिया जाए तो कोई एजाज अल्लाह की बंदगी और काली कमली वाले की नौकरी का मुकाबला नहीं कर सकता। हज़रात गिरामी कदर, अल्लाह ताला के फज़ल व करम से जिसको इस बात का शऊर और इस्तेहज़ार हो, वम्मा बिनिअमति रब्बी का फहद्दिस के तहत इसका अबलाग जरूर करता है। मैंने खुद अपने तारुफ के हवाले से कई मुकामात पे ये बात कही है, न शायर हूं मैं, न अदीब हूं, न मुशीर हूं, न वजीर हूं, निज़ाम मुस्तफ़ा का नकीब हूं और रब के दर का फकीर हूं। हज़रात गिरामी कदर, हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मनकबत के हवाले से बातें होती रही और इंशाअल्लाह मैं भी अपनी बात को 3 हिस्सों में तकसीम करके अपनी बात को वाइंड अप करूंगा। वक़्त मुख्तसर है और रुदात लंबी है, रात मुख्तसर है और सीरत मुस्तफ़ा लंबी है, लेकिन मैं ये बात समझता हूं कि अल्लाह ताला के फज़ल व करम से हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत मुबारका का बलाग, आपके क़याम आला की बात और आपके निज़ाम रफ़ी का जिक्र, ये किसी एक रात तक महदूद नहीं, बल्कि अल्लाह ताला के फज़ल व करम से जब तक हम जिंदा रहेंगे ये काम करते रहेंगे। चुनाचे एक रात में जो कुछ भी होता है, दर हकीकत उसका मकसद फकत याद दहानी करवाना होता है। हज़रात गिरामी कदर, पहली बात जो हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात क़दस के हवाले से है वो ये है कि रूए जमीन के ऊपर कोई हस्ती भी अंबिया रसूलुल्लाह के मुकाम का मुकाबला नहीं कर सकती, इसलिए कि हमने इल्म को हासिल किया, उलमा से हासिल किया, शयूखुल हदीस से हासिल किया, शयूखुल तफसीर से हासिल किया, लेकिन अंबिया ने इल्म को हासिल किया वहदहू ला शरीक से हासिल किया, अल्लामुल गुयूब से हासिल किया, सत्तारुल उयूब से हासिल किया, गफ्फारुल ज़ुनूब से हासिल किया, फ़ाअलुल लिमा युरीद से हासिल किया, अला कुल्ली शैइन कदीर से हासिल किया, मालिकुल मुल्क से हासिल किया, ज़ुल जलाल वल इकराम से हासिल किया। चुनाचे जिस तरह अल्लाह ताला का इल्म गलती से पाक है, इस तरह अंबिया का इल्म भी गलती से पाक है। हज़रात गिरामी कदर, लेकिन अंबिया तमाम के तमाम एक रुतबे के नहीं हैं, ये अलग बात है। ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिन मिन रुसुलिही, हमारा तमाम रसूलों के पर ईमान है, लेकिन जहां तक ताल्लुक है दरजात की बात का, सफर मेराज में हजरत रसूलुल्लाह ने समर का ऐलान फरमा दिया। पहले आसमां पे सैयदना आदम से मुलाकात हुई, दूसरे आसमां पे जनाब याहिया जनाब ईसा से मुलाकात हुई, तीसरे आसमां पे जनाब यूसुफ से मुलाकात हुई, चौथे आसमां पे जनाब इदरीस से मुलाकात हुई, पांचवें आसमां पे जनाब हारून से मुलाकात हुई, छठे आसमां पे जनाब मूसा से मुलाकात हुई, सातवें आसमान पे जनाब इब्राहीम से मुलाकात हुई और मालिक कायनात ने हजरत रसूलुल्लाह को उस सिदरतुल मुंतहा के ऊपर पहुंचा दिया। हजरात गिरामी कदर, रूए जमीन के ऊपर जो भी पैदा हुआ उसका मुकाम नीचे है, काली कमली वाले का मुकाम ऊंचा है। और हजरात गिरामी कदर, कायनात में जो भी आया अपने बाद वालों का बड़ा बन के आया, लेकिन हदीस मेराज ने इस बात को साबित कर दिया। सैयदना इब्राहीम को, सैयदना मूसा को, सैयदना ईसा को, अल्लाह के नबियों को नमाज की इक्तदा के लिए हजरत रसूलुल्लाह के पीछे खड़ा कर कर अल्लाह ने इस बात को साबित फरमा दिया। आज वो आया है जो आने वालों का इमाम बन के नहीं आया, बल्कि जाने वालों का भी इमाम है। हजरात गिरामी कदर, इसीलिए किसी कहने वाले ने कहा था
یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنیر لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر کہ اللہ تعالیٰ کی جمی مخلوقات میں سے کوئی مخلوق بھی اپنی شان اور مقام کے لحاظ سے حضرت رسول اللہ کے مقام رفیع کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ حضرات گرامی قدر آپ سے پہلے بھی انبیاء آتے رہے، رسول اللہ آتے رہے، لیکن جب حضرت رسول اللہ کی باری آئی مالک نے ثمر کا اعلان فرما دیا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین۔ آج کے دن وہ آیا ہے جس کے بعد نبوت ختم ہو گئی ہے، جس کے بعد رسالت ختم ہو گئی ہے۔ ان کے بعد جو بھی دعوے نبوت کرے گا، چاہے مسلمہ کذاب ہو، چاہے اسود انسی ہو، چاہے علی محمد باب ہو، چاہے حسین علی مازندانی ہو، چاہے غلام احمد قادیانی ہو، چاہے راشد الخلیفہ ہو، چاہے علی جا محمد ہو، چاہے یوسف کذاب ہو، جو بھی حضور کے بعد دعوے نبوت کرے گا اس پہ لعنتیں برستی رہیں گی، لیکن حضور کے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب۔ حضرات گرامی قدر پہلی بات تو یہ ہے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کائنات میں کوئی آیا ہی نہیں ہے، اور دوسری بات کا تعلق یہ ہے جس طرح حضور کی ذات اعلیٰ ہے اسی طرح حضرت رسول اللہ کی بات بھی اعلیٰ ہے۔ حضرت رسول اللہ کی بات کیا ہے؟ اتر کر ہرا سے سوئے کو میں آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، مسے خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا۔ اور مجھ سے پہلے بھیا شفیق ایک شعر پڑھے تھے اور ہندو شاعر کا شعر پڑھے تھے، جس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کر دیا اور قطروں کو بکھیرا اور قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا اور ایک ارب نے آدمی کا بول بالا کر دیا۔ حضرات گرامی قدر ہم آج ثمر کا اعلان کرنے کے لیے آئے ہیں۔ پروردگار عالم نے ثمر کا اعلان فرما دیا۔ ہر نماز کے اندر ہر مقتدر فکر کا آدمی، ہر مسلک کا آدمی دعا مانگتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم۔ اور میں یہ بات سمجھتا ہوں الحمدللہ اہل الحدیث کا یہ اعزاز ہے کہ امام بھی اہدنا الصراط المستقیم کہتا ہے، مقتدی بھی اہدنا الصراط المستقیم کہتے ہیں، لیکن باقی مسالک کے اندر ائمہ تو کم از کم سب کے سب اہدنا الصراط المستقیم کہتے ہیں۔ صراط مستقیم کی طلب یہ ہر گروہ کے اندر موجود ہے، لیکن صراط مستقیم کس کی بات کا نام ہے؟ صراط مستقیم کس کی اداؤں کا نام ہے؟ صراط مستقیم کس کے عمل کا نام ہے؟ صراط مستقیم کس کے انداز کا نام ہے؟ صراط مستقیم کس کے اطوار کا نام ہے؟ صراط مستقیم کس کی اداؤں کا نام ہے؟ صراط مستقیم کس کی جلوت کا نام ہے؟ صراط مستقیم کس کی حلوت کا نام ہے؟ اللہ نے ثمر کا اعلان فرما دیا، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم۔ حکمت والے قرآن کی قسم ہے، محمد علیہ السلام آپ رسولوں میں سے ہیں اور آپ ہی کا راستہ سیدھا راستہ ہے۔ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، آپ نے جب بھی رہنمائی کی ہے صراط مستقیم کی رہنمائی کی ہے۔ وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، آپ نے جب بھی دعوت دی ہے صراط مستقیم کی دعوت دی ہے۔ قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي، آؤ میں اللہ کی طرف بلانے والا ہوں، میں بھی بصیرت کے اوپر ہوں اور ہر وہ شخص بھی بصیرت کے اوپر ہے جو میری بات کو مانتا ہے۔ اور حضرات گرامی قدر کائنات میں یہ اعزاز اگر حاصل ہوا تنہا مصطفیٰ کو حاصل ہوا، جس نے عالم کی بات کو مانا اس نے عالم کی بات کو مانا، جس نے مجتہد کی بات کو مانا اس نے مجتہد کی بات کو مانا، جس نے مجدد کی بات کو مانا اس نے مجدد کی بات کو مانا، جس نے امام کی بات کو مانا اس نے امام کی بات کو مانا، جس نے فقیہ کی بات کو مانا اس نے فقیہ کی بات کو مانا۔ لیکن یہ اعزاز اگر حاصل ہوا کملی والے کو حاصل ہوا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے حضور کی بات کو مانا، جس نے مدثر و مدمل کی بات کو مانا، اس نے فقط آپ کی بات کو نہیں مانا بلکہ اس نے اللہ کی بات کو مانا ہے۔ تکبیر، حق اہل حدیث، اہل حدیث، آپ کے ابتسام الہی صاحب سے
حضرات گرامی قدر ذرا اس بات کے اوپر غور کیجئے، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ماننا اللہ کی بات کو ماننا ہے۔ ذات رسول جو ہے ذات الہ سے جدا ہے، اللہ اللہ ہے، حضرت رسول اللہ عبد اللہ ہے، اللہ اللہ ہے، حضرت رسول اللہ حبیب اللہ ہے۔ لیکن حضرات گرامی قدر جہاں بات کی بات آتی ہے وہاں بات اللہ حضرت رسول اللہ کی اللہ سے جدا نہیں ہے۔ وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی، کائنات میں ہر شخص غلطی کھاتا ہے، کائنات میں ہر شخص غلطی کھا سکتا ہے، لیکن رب نے غلطی سے پاک اگر کسی کو بنایا ہے تنہا آمینہ کے لال علیہ السلام کو بنایا ہے۔ حضرات گرامی قدر دو نقطے واضح ہوئے، میرے بھیا شفیق نے مجھ سے پہلے اس واقعے کو بیان فرما دیا۔ حضرت رسول اللہ کو تولا گیا، 1000 کے ساتھ تولا گیا، لاکھ کے ساتھ تولا گیا، یہاں تک کہ پوری انسانیت کو ایک پلڑے میں ڈالا گیا اور تنہا مصطفیٰ کو دوسرے پلڑے میں ڈالا گیا۔ ابھی بھی پوری کائنات کا پلڑا ہلکا تھا، میرے آقا کا پلڑا بھاری تھا۔ بات کا مطلب کیا ہے؟ پوری کائنات ایک طرف بلاتی ہو اور کملی والے آقا دوسری طرف بلاتے ہوں، پوری کائنات کی بات کو ٹھکرا دیا جائے گا مگر کملی والے کی بات کے اوپر آج کو نہیں آنے دیا جائے گا۔ حضرات گرامی قدر حضرت رسول اللہ کی ذات اعلیٰ ہے، حضرت رسول اللہ کی بات بھی اعلیٰ ہے۔ اسی طرح تیسرا نقطہ جو اہل الحدیث کی پہچان ہے، جس کے پر علماء اہل سنت کا اجماع ہے، وہ کیا ہے؟ حضرات گرامی قدر میں سیاسیات کا ادنا طالب علم، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں علی وجہ بصیرت یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں، میں نے دنیا کے تمام سیاسی فلسفوں کو بہت بڑے توجہ کے ساتھ پڑھا ہے۔ میں نے ہیگل کے جدولیاتی فلسفوں کو پڑھا ہے، میں نے کارل مارکس کی اشتراکیت کو پڑھا ہے، میں نے لینن اور ماؤ زے تونگ کے فلسفوں کو پڑھا ہے، میں نے جین بدین اور جان لاک کے نظریات اقتدار اعلیٰ کو پڑھا ہے، میں نے میکاولی کی دی پرنس کو پڑھا ہے۔ لیکن رب کعبہ کی قسم ہے، سمنا باد کے اس حال کے اندر میں اس امر کا اعلان کرنے کے لیے آیا ہوں کہ جس طرح حضرت رسول اللہ کی ذات اعلیٰ ہے، جس طرح حضرت رسول اللہ کی بات اعلیٰ ہے، اسی طرح ساری کائنات کے نظام نیچے ہیں، کالی کملی والے کا نظام اعلیٰ ہے۔ اور حضرات گرامی قدر اکبر الہ آبادی کہتے تھے حریفوں نے جا جا کے رپٹ لکھوائی تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں۔ اور حضرات گرامی قدر کسی کہنے والے نے کہا تھا چاہے کوئی بھی ہو کیوں خوشامد کرے، عاشقوں سے تو یہ کم ہوتا نہیں، کوئی شاعر ہی بلوا لو دربار سے گل رہوں کی سناخانیوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جس مشن عظیم کے لیے سید داؤد غزنوی نے جنگ لڑی، جس مشن عظیم کے لیے اسماعیل سلفی نے جنگ لڑی، جس مشن عظیم کے لیے علامہ شہید نے جنگ لڑی، جس مشن عظیم کے لیے حضرت حبیب الرحمان نے جنگ لڑی، وہ مشن کیا ہے؟ وہ مشن یہ ہے اس زمین کے پر نظام اگر چلے گا یا پروردگار عالم کا چلے گا یا کالی کملی والے آقا کا چلے گا۔ حضرات گرامی قدر اور ہمیں یہ بات کہنے کے اندر کوئی باک نہیں ہے، کوئی کسی کا جے اللہ ہے، کوئی کسی کا جے اللہ ہے، کوئی سرمایہ دار کا جے اللہ ہے، کوئی جاگیردار کا جے اللہ ہے، لیکن ہم اگر جے اللہ ہیں فاطمہ کے بابا کے جے اللہ ہیں، حسنین کے نانا کے جے اللہ ہیں۔ اور حضرات گرامی قدر ہمیں نظام اگر چاہیے کالی کملی والے کا چاہیے، ہمیں نظام اگر چاہیے رسول ہاشمی کا چاہیے۔ اور میں یہ بات آپ کے سامنے رکھ دینا چاہتا ہوں، تحریک انصاف نے انصاف کے جنازے کو نکال دیا، اس سے پہلے بھی بڑی بڑی سیاسی جماعتیں حکومت کرتی رہی لیکن منزل نہ ملی۔ منزل اگر ملے گی کالی کملی والے کے اس قانون سے ملے گی۔ کس قانون سے ملے گی؟ کہ فاطمہ مخزومیہ چوری کرتی ہے، اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ سفارش لے کے آتے ہیں کہ آقا بڑے حسب و نسب والی ہے، بڑے نام و نسب والی ہے، اگر اس کے ہاتھ کو کاٹ دیا گیا بنو مخزوم کی تو ناک کٹ جائے گی۔ حضرت رسول اللہ نے سمر کا اعلان فرما دیا، کائنات کے سب سے بڑے عادل نے سمر کا اعلان فرما دیا، کائنات کے سب سے بڑے منصف نے سمر کا اعلان فرما دیا، کائنات کے سب سے بڑے چیف جسٹس نے سمر کا اعلان فرما دیا، کائنات کے سب سے بڑے منتظم نے سمر کا اعلان فرما دیا، کائنات کے سب سے بڑے سیاسی رہنما نے سمر کا اعلان فرما دیا، کائنات کے مقتدا نے سمر کا اعلان فرما دیا۔ لو انا فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدہا، اگر محمد کا قلب اطہر ہو، خدیجہ کا لفظ جگر ہو، علی کا نور نظر ہو، حسن حسین کی مادر محترم ہو، اور سیدۃ النساء اہل الجنہ، اور وہ فاطمہ جس کے سر کے بالوں کو کبھی
कभी आसमान के सूरज नबी नहीं देखा, अगर वो भी चोरी करे नबी उसके भी हाथ को काट डालेगा। हज़रात गिरामी कदर, अल्लाह ताला के फضل و करम से जब तक हम जिंदा हैं ज़ात रसूल को भी मनवाते रहेंगे, हदीस रसूल को भी मनवाते रहेंगे, और आका के जरिए आने वाले निजाम के भी डंके इंशाअल्लाह बजाते रहेंगे। हज़रात गिरामी कदर, और आपको ये बात भी मैं आज समझा देना चाहता हूं, हम मुल्क के इदारों का एहतराम करने वाले हैं, मुल्क की फौज का एहतराम करने वाले हैं, मुल्क की अदालतों का एहतराम करने वाले हैं, मुल्क की असम्बलियों का एहतराम करने वाले हैं, लेकिन ये तमाम के तमाम एहतराम हजरत रसूलुल्लाह की इक्तदा के साथ मशरूत हैं। अगर शीरी मदारी आज ये बात कौमी असम्बली में खड़े होकर ये बात कहती है 18 साल से बड़ी उम्र की लड़की को हम निकाह करने देंगे, जो उससे नीचे लड़की होगी उसके निकाह को रोका जाएगा, करवाने वाली को सजा दी जाएगी। हज़रात गिरामी कदर, भी ये बिल जो है उसको फ्लोर पे लाया गया, अगर कौमी असम्बली के सारे मेंबरान जमा होकर इसकी तौसीक कर देते हैं, रब्बे काबा की कसम है सारे मांग सकते हैं, लेकिन काली कमली वाले के गुलाम इस बिल को अपनी ठोकर के ऊपर उड़ा के छोड़ेंगे और निज़ाम मुस्तफा का नारा लगा के छोड़ेंगे। हज़रात गिरामी कदर, अल्लाह ताला के फضل و करम से हमारी हर बात मशरूत है, हजरत रसूलुल्लाह की ताक़त के साथ मशरूत है, आपकी इत्तिबा के साथ मशरूत है। रमीश कुमार ने असम्बली के अंदर बिल को पेश किया, शराब के पाबंदी को आयद किया जाए, मुत्तहदा मजलिस अमल के अलावा किसी जमात के मेंबर ने रमीश कुमार का साथ नहीं दिया, गोया के असम्बली ने इस बात को साबित किया हम शराब के साथ हैं। हजरात गिरामी कदर, मैं आईन और कानून का एहतराम करने के बावजूद इस बात का ऐलान कर देना चाहता हूं, जहां पर कोई भी ऐसी बात होगी जहां पर असेंबली अपने मैंडेट से तजावुज करेगी, असेंबली का मैंडेट क्या है, असेंबली कुरान से तजावुज नहीं कर सकती, असेंबली हजरत रसूलुल्लाह के फरामीन से तजावुज नहीं कर सकती। यह बरतानिया की असेंबली नहीं है, यह फ्रांस की असेंबली नहीं है, यह अमेरिका की असेंबली नहीं है, यह इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की असेंबली है। हम असेंबली की करारदादों को रद्दी की ठोकरी के अंदर फेंक के छोड़ेंगे और निजाम का डंका बजा के छोड़ेंगे। हज़रात गिरामी कदर, आप मुझे ये बात बतलाइए, जिस तरह हजरत रसूलुल्लाह की ज़ात आला है, जिस तरह हजरत रसूलुल्लाह की बात आला है, जिस तरह हजरत रसूलुल्लाह की बात आला है, उसी तरह हजरत रसूलुल्लाह का निज़ाम आला है कि नहीं है? हज़रात गिरामी कदर, इंशाअल्लाह हमने निज़ाम मुस्तफा को इस मुल्क के अंदर मनवा के छोड़ना है, और बगैर चाकू को निकाले हुए, बगैर बारूद को चलाए हुए, बगैर मशीन गन को चलाए हुए, बगैर फलसफाए तशद्दुद को प्रमोट किए हुए, इंशाअल्लाह दलाइल की ताकत के साथ, इंशाअल्लाह बुरहान की ताकत के साथ, इंशाअल्लाह मिंबर और मेहराब की ताकत के साथ, इंशाअल्लाह कलम की ताकत के साथ निज़ाम मुस्तफा को इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अंदर उसके फुरेरे को इंशाअल्लाह लड़ा के छोड़ेंगे, और जो हजरत रसूलुल्लाह के निज़ाम के दुश्मन हैं इंशाअल्लाह उनको यहां से भगा के छोड़ेंगे। हजरात, ये काम आप कर हज़रात गिरामी कदर के आप ये काम करने के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह खून दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, और हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। वाहिर दावा।